بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ محترم ناظرین، آج کی ہماری ویڈیو ایک سکول کے ہیڈ ماسٹر کے بارے میں ہے۔ ایک ہیڈ ماسٹر کے بارے میں ایک واقعہ مشہور ہے۔ جب وہ کسی سکول میں استاد تعینات تھے تو انہوں نے اپنی کلاس کا ٹیسٹ لیا۔ ٹیسٹ کے خاتمے پر انہوں نے سب کی کاپیاں چیک کی اور ہر بچے کو اپنے اپنی کاپی اپنے ہاتھ میں پکڑ کر ایک قطار میں کھڑا ہو جانے کو کہا۔ انہوں نے اعلان کیا کہ جس کی جتنی غلطیاں ہوں گی اس کے ہاتھ پر اتنی ہی چھڑیاں ماری جائیں گی۔ اگرچہ وہ نرم دل ہونے کے باعث بہت ہی آہستگی سے بچوں کو چھڑی کی سزا دیتے تھے تاکہ اعزاز کی بجائے صرف نصیحت ہو، مگر سزا کا خوف اپنی جگہ تھا۔ تمام بچے کھڑے ہو گئے۔ ہیڈ ماسٹر صاحب سب بچوں سے ان کی غلطیوں کی تعداد پوچھتے جاتے اور اس کے مطابق ان کے ہاتھوں پر چھڑیاں رسید کرتے جاتے۔ ایک بچہ بہت گھبرایا ہوا تھا۔ جب وہ اس کے قریب پہنچے اور اس نے غلطیوں کے بارے میں دریافت کیا تو خوف کے مارے اس کے ہاتھ سے کاپی گر گئی اور گھگیاتے ہوئے بولا، جی مجھے معاف کر دیں، میرے تو سب کچھ ہی غلط ہے۔ معرفت کی گود میں پلے ہوئے ہیڈ ماسٹر اس کے اس جملے کی تاب نہ لا سکے اور ان کے حلق سے ایک دل دوز چیخ نکلی۔ ہاتھ سے چھڑی پھینک کر زاروں قطار ہونے لگے اور بار بار یہ جملہ دہراتے، میرے اللہ مجھے معاف کر دینا، میرا تو سب کچھ ہی غلط ہے۔ روتے روتے ان کی ہچکی بن گئی۔ اس بچے کو ایک ہی بات کہتے، تم نے یہ کیا کہہ دیا ہے، یہ کیا کہہ دیا ہے میرے بچے، اور پھر کہتے، میرے اللہ مجھے معاف کر دینا، میرا تو سب کچھ ہی غلط ہے۔ اے کاش ہمیں بھی معرفت الہی کا ذرہ نصیب ہو جائے اور بہترین اور صرف اللہ کے لیے عمل کریں اور عمل کر کے بھی دل اور زبان سے نکلے، میرے اللہ مجھے معاف کر دینا، میرا تو سب کچھ ہی غلط ہے۔ جی ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو لازمن سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔